الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن نجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مقتهد سبحان اللہ وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہوں تو کچھ بھی نہ ہوں وہ جو نہ ہوں تو کچھ نہ ہوں جان ہے وہ جہاں کی جان ہے تو جہاں ہے جان ہے وہ جہاں کی جان ہے تو جہاں حشر تک ڈالیں گے ہم حشر تک ڈالیں گے پیدائش مولا کی دھوم مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے خاک ہو جائیں ادب
خاک ہو جائیں ادھو، جل کر ہم تو رضا، خاک ہو جائیں ادھو، جل کر ہم تو رضا، دم میں جب تک دم ہے۔ متفق آئے جی مجھے بابا سے بولن چھو، دم میں جب تک دم ہے، بابا سے بولن چھو، دم میں جب تک دم ہے، دم میں جب تک دم ہے، ذکر ان کا سناتے جائیں گے۔ دم میں جب تک دم ہے، دم میں جب تک دم ہے، دم میں جب تک دم ہے، ذکر ان کا سناتے جائیں گے۔ زمین و زماں تمہارے لیے، زمین و زماں تمہارے لیے، مکین و مکاں تمہارے لیے، زمین و زماں تمہارے لیے، مکین و مکاں تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے۔ سچی عاشق جو عقیدہ ہے، زمین و زمان یا رسول اللہ تمہاں جیلا، پوری کائنات تمہاں جیلا، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے۔ یہ زبان، یہ دل جو دھڑکن، دہن میں زباں تمہارے لیے، بابا سے بولن چو، دہن میں زباں تمہارے لیے، دہن میں زباں یا رسول اللہ، دہن میں زباں تمہارے لیے، ہم آ رہے بھی یہاں تمہارے لیے۔ مرحبا، ایک سچے عاشق جو عقیدو، زندگی یہ نہیں۔ ایک عاشق فرمائے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، دہن میں زبان تمہارے لیے، یا رسول اللہ آیا بھی تہاں جے لایا، یہ زبان بھی تہاں جے لایا، تہے دل جو دھڑکن بھی تہاں جے لایا۔ زندگی یہ نہیں، زندگی یہ نہیں، زندگی یہ نہیں کسی کے لیے، ذرا غور سا، زندگی یہ نہیں، زندگی زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی ہے میرے نبی کے لیے، زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی ہے میرے نبی کے لیے۔ یہ نہ سمجھ، یہ نہ سمجھ، یہ نہ سمجھ ہم مرتے ہیں زندگی کے لیے، یہ نہ سمجھ، یہ نہ سمجھ ہم مرتے ہیں زندگی کے لیے، جینا مرنا، جینا مرنا میرا سب کچھ میرے نبی کے لیے۔ جینا مرنا، جینا مرنا، جین بھی یا رسول اللہ، تم مرن بھی یا رسول اللہ، اواں جے نالے تے جین بھی، اواں جے نالے تے تم مرن بھی، اواں جے نالے۔ جدے قبر ماں اٹھندا، ہا ہا ہا، جو سچو عاشق ہو دو نا، وہ یہ نہ اٹھندو، صرف چپ کرے نہ اٹھندو، اٹھندو تو الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ جی غرد سا اٹھندو۔ بے شک، کی میرے آقا سے وفا، کی میرے آقا سے وفا، تو نے تو ہم تیرے ہیں، اساں
पंहिंजे दिलबर नबी जा जेके वफ़ादार आहिनि उन्हनि जा सचा ग़ुलाम आहियूं, पर उन्हनि जा ग़ुलाम तॾहिं आहियूं जॾहिं हुननि सरकार जे दर खे सही सही तरह सां सुञातो आहे। जेको सुञाण वारो हूंदो आहे उहो शान खे तोरींदो न आहे, असां वटि तोर न आहे। जंहिं मैदान में ईंदा आहियूं, जंहिं मैदान में ईंदा आहियूं, जेको दिलबर नबी जो सचो ग़ुलाम हूंदो आहे, जंहिंमें दिलबर नबीअ जी सची मुहबत, दिलबर नबी जे आहल बैत घर वारनि, आले रसूल जी सची मुहबत, असहाब रसूल जी सची मुहबत, औलिया कामिलीन सालहीन सादिकीन जी सची मुहबत हूंदी आहे, त ख़ुदा जो कसम हर मैदान उन जो हूंदो। की मेरे आका से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लोह कलम तेरे हैं। आशिका जो अक़ीदो आहे जेको मुंहिंजे आका जो दर जो सचो ग़ुलाम थींदो आहे त पूरी काइनात उन जी थी वेंदी। बेशक बेशक उहो मिसाल अव्हां जे साम्हूं मुर्शिद करीम आहे। अॼु अज़ीम शान फ़क़ीदुल मिसाल नूरानी जशन ईद मीलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरगाह हुसैनाबाद शरीफ कंबर में इनेकाद पज़ीर आहे। हिन नूरानी रूहानी हुसैनी इज्तिमा में आयल उलमाए किराम मशाइख इज़ाम ऐं तमाम महिमान गिरामी खे असां दिलि जी गहराइनि सां ख़ुश आमदेस चऊं था। त हिन वक़्तु अलहमदुलिल्लाह محفل جمیلا ہے اے ماں دسان تھو صبح کھا وٹھی اے سلسلہ جاری ہے ساری جذبہ ہمیں گھٹا چھو چھا جے کرے گرمی آ سردی مسلو شاید جذبو چھو گھٹا ہے جمعے تے مارے ٹھم تو تمام میں جذبو گھٹ نظر اچھی رہے ہو شاید ان نشست میں ان نشست وارے میدان میں اساں نہ ہاسے گور پن سچ فرمایا जंहिं ॾियारे वारे जो हुजे ऐं मीलाद मल्हाइण वालो आले रसूल औलाद अली कंबर वारो हुजे उन महफ़िल जो छा रंग हुजे। त मां छा अर्ज़ु कंदो त हमें जज़्बो घटि आहे। अॼु दुरूद सलाम जे विर्द सां पूरे कंबर खे हिलायो
پورے کمبر وارن کے خبر پائے تو سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ جا سچا غلام آقا علیہ الصلوۃ والسلام جے نظر جے نوازن لیڈر جا سچا مرید اج کمبر جے میدان میں پہنچی ویا ہے سبحان اللہ ان وقت گھنا اہلا بھی ان محفل میں موجود ہوندا انہوں جی سوچ یہ ہوندی اج درگاہ حسین آباد ونی محفل جو منظر جسوں اج انہن کے پیغام دیو تیرے حسینی میدان میں ایدان تو خاموش نہ ویندان تے ان ورد ان درود و سلام کے جاری کرے تو دنیا کے پیغام نیدان اٹھندے بھی یا رسول اللہ ویندے بھی یا رسول اللہ تے گھمدے بھی یا رسول اللہ گھر میں بھی یا رسول اللہ تے بازار میں بھی یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ بابا صاحب بولن غلام جذبے کی ضرورت ہے نا محفل کے جذبے کی ضرورت ہے غلام ہے غلام ہے غلام ہے غلام ہے غلام یہ رسول میں غلام یہ رسول میں جو موت بھی قبول ہے نہ ہو جو عشق مصطفیٰ زندگی فضول اور الصلاۃ بابا زے بلند ہتن کے پرچم بنائے ہتن کے لہرائے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت للعالمین بازے بلند تو الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ محفل کے مولوی صاحب جی بجا بابا الحمدللہ اسامی پر زباری یا محفل کے دھیرے دھیرے سا محفل میں رنگ جمائی دا انشاءاللہ چھو تا جے محفل میں جے میدان میں حیدری دان تو خدا جو قسم آ ہوا سجی محفل حیدر وارن جی تھی وی جی کیوں بھی محفل ہو جائے چاہے لاہور جو میدان ہو جائے چاہے سکھر جو میدان ہو جائے چاہے کراچی جو میدان ہو جائے چاہے سندھ دھرتی ہو جائے جاتے حیدر وارا ایدان حیدر حیدر کرے سبحان اللہ سبحان اللہ ایوہ جذبہ ایوہ دل پر نبی جے فرمان سے عمل سبحان اللہ حیدر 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 واہ واہ مجھے دل کے ٹھارے اٹھا حیدر حیدر مجھے آئے بھی کرن تھی تو آکے حیدر حیدر بندے دسنے حیدر دل بھی ٹھارے تھی حیدر خدا جو قسم ہے وقت اما سان جی نظر اما خاتون جنت جی نظر مدینۃ المنورہ کا اج ایک ایک حسینی غلام جو پہنچی رہی آمین حیدر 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 حاجی صاحب شرک نہ ہے حیدر حیدر کرو بدعت نہ ہے یہ رافضیت نہ ہے یہ دل پر نبی کے فرمان پہ صحیح صحیح عمل ہے بے شک بے شک جدے اما سان جی نظر پہنچی رہی آتے مکھے دا بوبے کہیں جی طاقت جی ضرورت نہ ہے مائیو چمدو آن موضوع دے حالات ہو مائیو چمدو آن تو دنیا جو باطل قوتوں ہکا طرف ہیرو ماں کے لوا امام حسین بھی کربلا میں وارے میدان میں اکیلا ہویا ملا مولوی مفتی سب پھری ہویا
ملا مولوی جو نمبر مفتی سب پھری ویا تے امام حسین اکیلا ہویا یہ پیغام نہ دنیا جی کیڑی بھی باطل طاقت باطل قوت اماں جے سامو اچے اے حسین تو گھبرانا نہ پریشان نہ تھی تو پنجے قدمن کے ودھا پنجے قدمن کے ودھا قدمن کے ودھان تو جو کم منزل مقصود تے پہنچائیں اللہ تعالی جو کم ہے امام سائیں صاحب بھیڑ عوام گھٹ ہوئی ملعون یزید را عوام تمام گھنی ہوئی وہ لانتی نا حق تے ہوئے تنے کو کہ عاشق فرمایو ہے نا مٹی میں مل گئے ارادے یزید کے مٹی میں مل گئے ارادے یزید کے آج بھی لہرا رہا ہے پرچم امام حسین کا مٹی میں مل گئے ارادے یزید کے آج بھی لہرا رہا ہے پرچم امام حسین کا امام حسین جے پرچم تھے ان تجالی دور میں کیر لہرائے رہے آئے چواں مولی صاحب چواں ان تجالی دور میں امام حسین عالی مقام جے پرچم تھے لہرائے ہوا تھا کمبر وارے پیر لہرائے ہوا بے شک امام سائیں جے پرچم کے جے ملا مولی بیون نمبر مفتی کے طاقت نہ ہے ہوندی جو امام سائیں جے پرچم کے لہرائے دکھارے امام سائیں جے پرچم کے لہرائے دا ہم تا اللہ جا کامل اکمل ولی لہرائے بے شک صحیح تو جوانا سائیں صحیح الحمدللہ ماحول سٹھو ٹھئی ہو جنہیں حسین حیدری ہو جائے نسبت جنہیں لگی تب وہ انہوں کو ماحول لٹھا دو تو بے کہیں کاٹھا دو بے شک اساں جی چھان نظر ہو جائے اسائیں تہاں تے نظر ہو جائے تو مدینے وارے جی نظر آ اسائیں تہاں تے نظر ہو جائے چواں چواں ماں او نالو وٹھندم تہاں جی دل ٹھرندی عاشقن جی اسائیں تہاں تے نظر ہو جائے کاتھوں جنت البقیع سبحان اللہ سبحان اللہ اما سیدہ طیبہ طاہرہ اما خاتون جنت سلام اللہ علیہا جی نظر جنہیں انہوں جی نظر تھی نا فقیر انہوں جی نظر تھی دی تو انہوں جو بابو بھی راضی تھی نا انہوں جو بابو راضی تھی تو اللہ بھی راضی تھی ہانے ہلو پنجی منزل جی طرف سبحان سبحان سب تعریفوں اللہ تعالی جی لایا ہے جے کو خالق و مالک ہے باوز بل جو اللہ خالق اللہ مالک اللہ ہی معبود ہے اللہ ہی مقصود ہے اللہ وحدہ لا شریک ہے اللہ تعالی جی قدرت بے مثل بے مثال ہے تمام درود و سلام آقا علیہ الصلوۃ والسلام جی ذات مقدسہ جی مت
اللہ تعالیٰ پانچ پیارے حبیب محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے وڈے شان وڈے مقام سے دنیا کے تخت پہ مبعوث فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ پانچ پیارے حبیب جی آمد جو عظیم احسان ایمان وارن کے متا فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ پانچ پیارے حبیب کے آمد کے صدقے پوری کائنات کے رنگ لگائے چھڑے. سرکار کی آمد کا پہریا سرکار کی آمد کا پہریا کفر کی ظلمت سرکار جی آمد کا پہریا کفر جی ظلمت اوندھی ہوئی ہر طرف کفر ہی کفر ہوئے. سرکار علیہ الصلوۃ والسلام جی آمد جی برکت سے ہر طرف سرکار علیہ الصلوۃ والسلام جی آمد جی برکت سے ہر طرف نور ای نور چھائجی ہوئے. سرکار جی آمد جی برکت سے حق جو نعرہ بلند تھیو ہر طرف کا یو حق وارو آواز کیڑو آواز لا الہ آواز ہے بولو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بلند تھی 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 بلند تھی. اللہ تعالی پانچ حبیب محمد مصطفی احمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جی صدقے ہر نعمت عطا فرمائے. سرکار جی صدقے اللہ تعالی ہر نعمت عطا فرمائی ہے. ائیں جے کے نعمتوں ملیوں ہیں اللہ تعالی جو نعمت تو بے شمار ہے. جے کے بھی نعمتوں ملیوں ہیں وہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام جی صدقے سے ملیوں ہیں. سرکار جی آمد جی خوشی میں محفل میلاد جو انعقاد کرے محفل میلاد کے سجائے. سرکار جی ولادت با سعادت جا واقعہ بیان کرے سرکار جا بیان برہان کمالات معجزات سرکار جو شان و عظمت بیان کرے اللہ تعالیٰ جو شکر ادا کرنے کی میلاد چاہیے. یو سرکار جو میلاد ملائن اللہ تعالیٰ اسا ایمان وارن کی نصیب فرمایو. اسا اہل سنت یا رسول اللہ چون وارن کے نصیب فرمایا ہے. اللہ تعالی پانچ پیارے حبیب محمد مصطفی احمد مصطفی کی سب شان مقام عزت عظمت عطا فرمائے کائنات کے ذرے ذرے کے لائے رحمت للعالمین بنائے موکلو آئے. جڑی تر اللہ تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد تو فرمائے وما ارسلناک
الا رحمتا للعالمين. مجا حبیب اساں تو کہ نہ موکلیو مگر سارے جہانن تمام جہانن جلا رحمت بنائے پو موکلیو مگر تمام جہانن جلا رحمت بنائے پو موکلیو ان آیت کریمہ میں اللہ تعالی پنجے حبیب جو میلاد پان بیان فرمایا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ فرمائے تو اللہ تعالیٰ پنجے لائے فرمائے تو الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ رب العالمین سب تعریفوں اللہ تعالیٰ جلائے آہن جے کو سارے جہان وارن جو پالن ہارا ہے. اے اللہ تعالیٰ پنجے حبیب جلائے فرمائے اے اللہ تعالیٰ پنجے حبیب جلائے فرمائے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. مجھا حبیب اساں تو کہ تمام جہانن پوری کائنات جے ذرے ذرے جلائے رحمت بنائے موکلیوس. سرکار فرمائن تھا ارسلتو الى الخلق کافتن وختم بی النبیون. سرکار فرمائیو مکھ تمام مخلوق سرکار فرمائیو مکھ تمام مخلوق کائنات جے ذرے ذرے جلائے رسول بنائے مکلیو ویو آئے. اے انبیاء علیہ السلام جو سلسلو وختم بی النبیون سرکار فرمائن تھا اے انبیاء علیہ السلام جو سلسلو متے ختم کیو ویو آئے. ماں خاتم النبیین آیا ماں خاتم المرسلین آیا یعنی اللہ تعالی پنجے حبیب کے کائنات جے ذرے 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 جے لائے رحمت بنائے موکلیو ہے. ارسلتو الی الخلق کافتا جاتے